मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जुज़वी माशियात की ख़ुसूसियात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। जुज़वी माशियात की ख़ुसूसियात को दर्ज झैल नुकात में तक़सीम किया गया है, जैसे इनफ़रादी इकाई का मुतालिया। जुज़वी माशियात छोटी इनफ़रादी माशी इकाइयों के रवैये का मुतालिया करती है, जैसे इनफ़रादी मांग, इनफ़रादी रसद, इनफ़रादी फ़र्म, इनफ़रादी क़ीमत, इनफ़रादी घरेलू इंतज़ाम, ख़ास शय की कीमत वग़ैरह का मुतालिया इनफ़रादी इकाई में किया जाता है। इस तरह जुज़वी माशियात मुकम्मल मईशत को छोटी इनफ़रादी इकाई में तक़सीम कर तफ़सीली मुतालिया करती है। दूसरा नुकात कीमत नज़रिया, प्राइस थ्योरी। कीमत नज़रिए का तसव्वुर अल्फ्रेड मार्शल ने पेश किया है। जुज़वी माशियात अशिया और ख़िदमात की कीमतों के तअय्युन के साथ साथ पैदावारी अवामिल से भी ताल्लुक़ रखती है। अशिया की कीमतें बाज़ार मांग और रसद के तअय्युन से उसका ताल्लुक़ है, लिहाजा जुज़वी माशियात को कीमत नज़रिया भी कहते हैं। कीमत नज़रिए में पैदावारी अवामिल की कीमत का तअय्युन, जैसे ज़मीन का किराया, मेहनत की उजरत, सरमाया का सूद और मुंतज़िम का मुनाफा का तअय्युन होता है। इसी तरह मुख्तलिफ़ बाज़ार, जैसे मुकम्मल मुसाबक़त, अजारादारी, मुसाबक़त की बुनियाद पर ये बाज़ार की किस्में हैं, इसमें भी कीमत का तअय्युन कीमत नज़रिए के तहत किया जाता है। इसी तरह जुज़वी तवाज़ुन, तवाज़ुन दो अवामिल के दरमियान तवाज़ुन है। जुज़वी माशी तज्ज़िया जुज़वी तवाज़ुन से ताल्लुक़ है, जिसमें इनफ़रादी माशी इकाई, इनफ़रादी सारिफ, इनफ़रादी फ़र्म, इनफ़रादी सनत वग़ैरह का तज्ज़िया करती है। ये दूसरी क़ुव्वतों से इनफ़रादी इकाई को अलग करता है और आज़ादाना तौर पर इसके तवाज़ुन का मुतालिया करता है। जुज़वी तवाज़ुन में आम तौर से इनफ़रादी मांग और इनफ़रादी रसद के दरमियान तवाज़ुन होना चाहिए। अगर दोनों में फ़र्क होगा तो इससे कीमतों और सार्फिन पर असर पड़ेगा और पैदाकार पर भी असरात पड़ते हैं। इसी तरह जुज़वी माशियात मुख्तलिफ़ मफ़रूज़ात पर मुनहसिर है। मफ़रूज़ात आम तौर से मफ़रूज़े से बना हुआ है, जिसके मानी शराइत के होते हैं। तो इस तरह जुज़वी माशियात बुनियादी मफ़रूज़ात के साथ शुरू होता है। मफ़रूज़ा जैसे दीगर बातें जूं के तू रहे, इंग्लिश में अदर थिंग्स बीइंग इक्वल। आम तौर से दीगर बातें जूं के तू रहे, इससे मुराद यकसानियत है, यानी जिस वक्त शराइत या मफ़रूज़ात पेश की जाएगी तो वो यकसा रहना चाहिए, उसमें कोई तब्दीली नहीं होना चाहिए। तो जो मफ़रूज़ा दिया हुआ है जुज़वी माशियात का मफ़रूज़ा, जैसे दीगर बातें जूं के तू रहे, इसका मतलब है यकसा या मुस्तकिल रहे। जैसे मुकम्मल मुसाबक़त, ये जुज़वी माशियात के मफ़रूज़ात हैं। मुकम्मल मुसाबक़त, अदम मुदाख़लत की पॉलिसी, ख़ालिस सरमायादाराना निज़ाम, मुकम्मल रोज़गार वग़ैरह, ये मफ़रूज़े के तज्ज़िये को सादा बनाते हैं। मिसाल के तौर पर अदम मुदाख़लत की पॉलिसी, इससे मुराद बाज़ार में जब एक शख्स शय की ख़रीद व फ़रोख्त करता है
تو حکومت کا عمل دخل نہیں ہونا چاہیے، یہ مفروضہ ہے۔ لیکن اگر ہم حقیقت میں دیکھیں تو بازار میں جب اشیاء کی خرید و فروخت ہوتی ہے تو حکومت کی مداخلت ہوتی ہے۔ تو اس طرح مکمل روزگار، بازار میں مکمل روزگار کی کیفیت نہیں ہے، بیشتر افراد بے روزگار ہیں، تو جزوی معاشیات ان مفروضات پر منحصر ہے۔ اسی طرح مقسوم طریقہ یا جسے ٹکڑا طریقہ بھی کہتے ہیں، سلائسنگ میتھڈ، جزوی معاشیات مقسوم یا ٹکڑا طریقہ استعمال کرتا ہے۔ یہ مکمل معیشت کو چھوٹی اکائیوں میں تقسیم کرتا ہے اور ہر اکائی کا علیحدہ سے تفصیلی مطالعہ کرتا ہے۔ مثال کے طور پر قومی آمدنی سے انفرادی آمدنی کا مطالعہ، مجموعی مانگ سے انفرادی مانگ کا مطالعہ۔ مثال کے طور پر اگر ہمیں ملک کی ترقی کا اندازہ لگانا ہے تو ہم قومی آمدنی سے لگا سکتے ہیں، لیکن ایک شخص کی ترقی کا اندازہ لگانا ہے تو ہم قومی آمدنی سے نہیں لگا سکتے، بلکہ اس کا اندازہ فیکس یا انفرادی آمدنی سے لگایا جا سکتا ہے۔ ہم اس سے ایک شخص کی معیار زندگی اور اس کی ترقی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو اس طرح جزوی معاشیات کل معیشت کو چھوٹی اکائیوں میں تقسیم کر کے مختلف حصوں کا تفصیلی مطالعہ کرتی ہیں۔ اسی طرح حاشیائیت کے اصول کا استعمال، عام طور سے جزوی معاشیات میں حاشیائیت کا تصور بہت اہم ہے۔ حاشیائی سے مراد اضافی اکائی کو کہتے ہیں۔ جزوی معاشیات میں الفریڈ مارشل نے گھٹتے ہوئے حاشیائی افادے کے قانون کو پیش کیا ہے، جس کا تعلق صارفین سے ہے۔ پیدا کار اور صارفین اس اصول کو استعمال کرتے ہوئے معاشی فیصلہ لیتے ہیں۔ جیسے جیسے ہم شے کی اکائیاں استعمال کرتے ہیں، حاشیائی افادہ کم سے کم ہوتا جاتا ہے۔ اسی طرح بازار ساخت کا تجزیہ، جزوی معاشیات بازار کے مختلف ساخت کا تجزیہ کرتی ہے۔ مسابقت کی بنیاد پر بازار کی کئی قسمیں ہیں، جیسے مکمل مسابقت، اجارہ داری، اجارہ دارانہ مسابقت، چند اجارہ داری وغیرہ۔ یہ مقابلے کی بنیاد پر بازار کی قسمیں ہیں۔ اسی طرح جغرافیائی بنیاد پر بھی بازار کی قسمیں ہوتی ہیں، جیسے مقامی بازار، علاقائی بازار، قومی بازار، بین الاقوامی بازار۔ یہ جغرافیائی بنیاد پر بازار کی قسمیں ہیں جہاں اشیاء کی خرید و فروخت کا عمل ہوتا ہے۔ تو مقابلے کی بنیاد پر بازار ساخت کا تجزیہ جزوی معاشیات میں کیا جاتا ہے۔ عام طور سے دو حصوں میں بازار ساخت کو منقسم کیا گیا ہے، مقابلے کی بنیاد پر، جو مکمل مسابقت اور نامکمل مسابقت ہے۔ مکمل مسابقت میں بازار کی یکساں قیمت رائج رہتی ہے، برخلاف اس کے نامکمل مسابقت کی جو قسمیں ہیں، جیسے اجارہ داری، اجارہ دارانہ مسابقت، چند اجارہ داری وغیرہ، اس میں قیمتوں میں فرق ہوتا ہے۔ تو اس طرح جزوی معاشیات میں بازار ساخت کا تجزیہ کیا جاتا ہے۔ اسی طرح جزوی معاشیات کی وسعت محدود ہے، اس کا دائرہ صرف انفرادی اکائیوں تک محدود ہے۔ جیسے یہ انفرادیت یا چھوٹے حصے کا مطالعہ کرتا ہے، مجموعی مطالعہ یا قومی مسائل کو حل نہیں کرتا۔ ملک میں بڑے قومی مسائل جیسے آبادی، بے روزگاری، غربت، افراط زر، تفریط زر،
توازن ادائیگی، معاشی نشو و نما وغیرہ سے جزوی معاشیات کا تعلق نہیں ہے، اور جزوی معاشیات اس کا حل بھی نہیں بتلا سکتی۔ مثال کے طور پر غربت یا بے روزگاری، اس کا تعلق انفرادیت سے نہیں ہے بلکہ کل سے ہے۔ اس لیے قومی مسائل کا حل جزوی معاشیات میں نہیں بلکہ کلی معاشیات میں ظاہر کیا گیا ہے۔ شکریہ۔